الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت، وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى: فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر قسم کی تعریف و توصیف، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا، اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال ہے، سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اسلامی شریعت کی ایک ایک بات، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی ہر چھوٹی بڑی تعلیم ہم اور آپ تک پہنچائی، نیکیوں کے مختلف راستے ہم اور آپ کو سکھائے، اور خود اپنی زندگی میں ہر طرح کی نیکیاں انجام دے کر ہمارے اور آپ کے شوق کو بڑھانے، اور ہمارے اور آپ کی عملی زندگی میں ترقی کرنے کی ترغیب دلائی، اور اس دنیا میں ایک بہتر زندگی اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیابی اور کامرانی کا وعدہ فرمایا ہے. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد آیت کریمہ کا جو ٹکڑا میں نے پڑھ کر سنایا، اس میں اللہ نے فرمایا: فمن تطوع خیرا فہو خیر اللہ، جو آدمی اپنی خوشی سے آگے بڑھ کر نیکی کر لے تو یہ اس کے حق میں اچھا ہے،
وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور تم اگر روزہ رکھتے ہو تو تمہارا یہ روزہ رکھنا تمہارے حق میں بہت اچھا ہے اگر تم جانتے. یہ آیت ماہ رمضان کے روزوں کے تذکرے کے ساتھ نازل کی گئی یا اس کے آس پاس اتاری گئی اور اسی کے سیاق میں ذکر کی جاتی ہے. اس آیت میں جو بات ہم اور آپ کے سامنے رکھی گئی ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو ہم اور آپ کو احکام، اللہ نے جن باتوں کا حکم ہم اور آپ کو دیا ہے، ان میں سے کچھ حکم تو وہ ہیں جن کو ہم فرض کہتے ہیں، فرائض کہتے ہیں، واجبات کہتے ہیں. جیسے نمازوں میں پنج وقتہ باجماعت نماز جو ہوتے اسے ہم فرض کہتے ہیں، رمضان کے روزوں کو ہم فرض کہتے ہیں، زکوٰۃ خرچ اللہ کی راہ میں جو کرنے کے کئی طریقے کئی مقامات ہیں ان میں سے زکوٰۃ کو ہم فرض مانتے ہیں، واجب مانتے ہیں، حج استطاعت رکھنے والے پر زندگی میں ایک بار فرض مانتے ہیں. تو اللہ نے جو کام کرنے کا حکم دیا ان میں کچھ تو احکام ایسے ہیں کہ جو فرض ہیں. فرض کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جن شرائط کے ساتھ انہیں جوڑا ہے اگر وہ شرائط پورے ہوتے ہیں تو پھر آپ کو وہ روزہ، وہ نماز، وہ حج، وہ زکوٰۃ دینا ہی ہے. اگر آپ نہیں دیتے ہیں تو گنہگار ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس، اور اگر انجام دیتے ہیں آپ فرض ادا کرتے ہیں تو نیکیوں میں سب سے افضل نیکی وہی ہے جسے اللہ تعالیٰ نے فرض کا درجہ عطا فرمایا ہو. لیکن اللہ نے جو احکام ہم اور آپ کو دیے ہیں ان میں فرائض کے علاوہ تقریباً ہر عبادت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سنتیں رکھی ہیں، نوافل رکھے. سنت اور نفل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ فرض کے علاوہ نمازیں، فرض کے علاوہ روزیں، فرض حج کے علاوہ روزہ حج رکھ حج کرنا ہے، فرض زکوٰۃ کے علاوہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے. اسے ہم سنت کہتے ہیں یا نفل کہتے ہیں عربی زبان میں، اس لیے کہ عربی زبان میں فرض کے علاوہ جو بھی ہوتا ہے اسے سب کو نوافل کہا جاتا ہے. نفل، نفل کے معنی زیادہ کے ہوتے ہیں، یعنی فرض سے زائد جو بھی عمل ہوتا ہے وہ نفل کہلاتا ہے. ہاں اردو بول چال میں ہمارے ہاں ایک فرق ہے کہ ہم پہلے فرض مانتے ہیں پھر اس کے بعد سنتوں کا تذکرہ کرتے ہیں، جس کا تذکرہ اللہ کے نبی کی زندگی سے ملتا ہے، اور جن کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عام حکم دیا ہے، کوئی خاص نمبر وغیرہ متعین نہیں کیا، عام جو ترغیب آئی ہے اسے ہم نوافل کہتے ہیں. اسی لیے فرائض، سنن اور نوافل کی ایک تقسیم ہم اور آپ لے کر چلتے ہیں. بات جو آج آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں کہ قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس آیت میں فرض کے بعد کے جو اعمال ہیں چاہے آپ ان کو ایک نام نفل کا دیں یا دو نام سنن و نوافل کے دیں، اسلامی شریعت کی نظر میں ان کی بڑی اہمیت ہے. اور ہر عبادت میں اللہ تبارک و تعالی نے نوافل رکھے ہیں، جو فرائض رکھے ان میں نوافل اللہ نے رکھے ہیں. تو ان میں سے روزوں کا جہاں تک معاملہ ہے، ماہ رمضان کے روزے فرض ہیں تو اللہ تعالیٰ نے سال کے 12 مہینوں میں مسنون روزے، نفل روزے اللہ تعالیٰ نے بہت سارے رکھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو جو روزے سکھلائے اور بتلائے، بہت سارے روزے ہیں جو رمضان کے روزوں کے علاوہ، فرض روزوں کے علاوہ، جن کو ہم سنت کہتے ہیں، جن کو نفل روزے کہتے ہیں. قرآن مجید کی یہ آیت کریمہ یہ بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فمن تطوع خیرا فہو خیر اللہ، جو آدمی آگے بڑھ کر یہ خیر کا کام کرتا ہے اور آگے بڑھ کر بدہ روزے رکھا کرتا ہے وہ اس کے لیے بہت اچھا ہے. وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ، روزہ رکھنا تمہارے لیے اچھا ہے. ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے، یعنی علم والے ہوتے، تمہیں پتا ہوتا اللہ کے پاس کتنا اجر اس روزوں پہ ملتا ہے تو تم ضرور ان کا اہتمام کرتے کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ خیر رکھا ہے. حاضرین جمعہ، اس گفتگو سے جو بنیادی پیغام آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسلامی شریعت میں روزوں میں بھی نفل روزوں کی ایک لمبی فہرست رکھی، روزوں میں بھی نفل روزوں کی ترغیب اللہ تبارک و تعالی نے مجھ کو اور آپ کو دلائی ہے. اور جس طرح فرض نمازوں کے ساتھ سنتوں کا ہم اہتمام کرتے ہیں اور ہمیں کرنا چاہیے، ایسے ہی فرض روزوں کے ساتھ، فرض روزوں کے علاوہ ہم اور آپ کو مسنون روزے، نفل روزوں کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. ان نفل روزوں کے بڑے فوائد، ان نفل روزوں کی بڑی فضیلتیں، ان نفل روزوں پہ اللہ تعالیٰ نے بڑے اجر کا وعدہ فرمایا. میں
آج کے اس خطبہ جمعہ میں صرف دو تین بنیادی باتیں نفل روزوں کی فضیلت کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. سب سے پہلی بات آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب ترین عبادتیں جو نوافل اللہ کے نزدیک محبوب ترین تھے ان میں سے نفل روزے بڑی عظیم عبادت ہیں. یعنی فرائض سے ہٹ کر اللہ کے نبی جن عبادتوں کا کثرت سے اہتمام کیا کرتے تھے ان میں اللہ کے نبی کی محبوب ترین ایک عبادت نفل روزوں کی عبادت. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کون کون سے روزے رکھے میں آگے بتاؤں گا, لیکن اللہ کے نبی کا یہ معمول آپ دیکھیں. فرماتی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھتے تو ایسے روزہ رکھتے, مسلسل روزہ, ایک دن, دو دن, تین دن, چار دن, ایسے مسلسل روزہ رکھتے کئی کئی دن تک کہ ہم لوگوں کو ایسے لگتا کہ آپ اس کے بعد شاید کوئی دن بغیر روزے کے نہیں گزاریں گے. مسلسل اللہ کے نبی روزے رکھنا رکھا کرتے اور کبھی کبھار اللہ کے نبی روزہ چھوڑ دیتے تو ایسا لگتا شاید اللہ کے نبی اس کے بعد نفل روزے نہیں رکھیں گے. اللہ کے نبی کی محبوب ترین عبادتوں میں سے ایک عبادت ہی روزے کی عبادت ہے, اور خاص طور پہ جو شعبان کا مہینہ, اس شعبان کے مہینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ نفل روزے زیادہ رکھا کرتے تھے دوسرے مہینوں کے مقابلے میں. اس سلسلے میں حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, میں نے کہا اللہ کے نبی اس مہینے میں میں نے آپ کو جس قدر زیادہ روزے رکھتے ہوئے دیکھا اس قدر زیادہ میں نے کسی اور مہینے میں آپ کو روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. یعنی فرض روزے رمضان کے روزے وہ تو رہتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ جو مسنون روزے, جو نفل روزے آپ اس مہینے شعبان کے مہینے میں رہتے ہیں اس قدر زیادہ کسی اور مہینے میں آپ کو میں نے روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. آپ کو بتاؤں, میں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اس روایت اللہ کے نبی کے شوق کے بارے میں بتاتے ہوئے کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں روزہ رکھتے, اور ایک روایت میں تو یہاں تک کا کہ شعبان کا پورا مہینہ اللہ کے نبی روزہ رکھا کرتے. مطلب اہل علم نے لکھا کہ شعبان کے مہینے کے اکثر ایام اللہ کے نبی روزے سے رہا کرتے تھے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام تھا خاص طور پہ شعبان کے مہینے میں کثرت سے نفل روزے رکھا کرتے. اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو روایت ابھی میں نے ذکر کی کہ اللہ کے نبی جس قدر میں نے آپ کو اس مہینے میں روزہ رکھتے ہوئے دیکھا اس قدر زیادہ کسی اور مہینے میں روزہ رکھتے نہیں دیکھا, اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے دو باتیں کہی. اللہ کے نبی نے پہلی بات تو یہ بتائی کہ شعبان کے مہینے کے ساتھ معاملہ یہ ہے کہ یہ رجب اور رمضان کے مہینے کے درمیان آتا ہے. رجب کا مہینہ حرمت والا مہینہ ہے نا, رمضان کا مہینہ تو نزول قرآن کا مہینہ, فرض روزوں کا مہینہ. اللہ کے نبی نے کہا ان دو مہینوں کے درمیان آنے کی وجہ سے یہ ایک ایسا مہینہ ہے جس کی طرف سے بہت زیادہ لوگ غفلت برتا کرتے ہیں, حالانکہ یہ مہینہ ایسا ہے کہ اس مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں, اور میں چاہتا ہوں کہ میرا عمل جب پیش کیا جائے تو میں روزے کی حالت میں رہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب ترین نفل عبادتوں میں سے یہ عبادت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے. ان نفل روزوں کی فضیلت کے لیے دوسری اہم بات کہ اللہ کے نبی بہت کثرت سے اہتمام کرتے اور آپ کی محبوب عبادت تھی. اس سے آگے بڑھ کر دوسری فضیلت جو ہم اور آپ کو ملتی ہے وہ فضیلت یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روز قیامت سب سے پہلے بندوں کا جو حساب و کتاب لیا جائے گا وہ نماز کے بارے میں ہوگا. بندے کی نماز دیکھی جائے گی, جب بندے کی فرض نماز میں کمی ہوگی, فرض نماز میں کچھ نمازوں کا حساب کم پڑ جائے گا, اللہ تعالیٰ کہے گا فرشتوں سے انظروا هل لعبدي من تطوع, دیکھو میرے بندے کے پاس کچھ نوافل بھی ہیں کیا, نمازوں میں فرائض کے علاوہ سنتیں اور نفل بھی اپنے ساتھ لے کر آیا ہے کہ نہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں پھر یہ نوافل یا سنتیں لی جاتی اس کے ذریعے فرض نمازوں کی کمی کو اللہ تعالیٰ پورا کر دیتا ہے تاکہ حساب فرائض کی ادائیگی کا بھرا بھرا ہو جائے. اللہ کے نبی نے نماز کے بارے میں یہ بات بتانے کے بعد کہا, اللہ کے نبی نے کہا ثم تؤخذ تلکم الاعمال على ذلك, اللہ کے نبی نے کہا یہ معاملہ صرف نماز کا نہیں تمام اعمال کے سلسلے میں یہی طریقہ اپنایا جائے گا کہ بندے کے فرائض دیکھے جائیں گے, اگر فرائض میں کمی ہوگی تو اسی قبیل کی جو سنتیں, اسی قبیل کے جو نفل عبادتیں اس کے پاس ہوگی ان سے فرائض کی کمی کو اللہ تعالیٰ پورا کرے گا. اگر آپ ہم اور آپ روزے سے جوڑ کر دیکھیں تو یوں کہیے کہ یہ ہمارے نفل روزے, یہ ہمارے اور آپ کے نفل روزے جو ہوتے ہیں یا مسنون روزے جو ہوتے ہیں
ان کے ذریعے ہمارے اور آپ کے فرض روزوں میں اگر کمی آئی، فرض روزوں میں کہیں کچھ کمی رہ گئی، اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے ان کو پورا کرتا ہے. اسی لیے ان نوافل کا کثرت سے اہتمام ہونا چاہیے. حاضرین گرامی، اہل علم نے ایک دوسرا فائدہ یہ بتایا، پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر نماز، ہر عبادت، فرض عبادت کے ساتھ جو سنتیں اور نوافل اللہ کے نبی نے جوڑ کر بتائی ہیں، اس کا دوسرا فائدہ اہل علم نے یہ گنایا بتایا کہ ان کے ذریعے آدمی کے فرض کی حفاظت ہو جاتی ہے. کیسے؟ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ ایک بات کہا کرتے تھے، کہتے تھے جو آدمی آداب کا خیال رکھتا ہے، ہر چیز کا ایک ادب ہے، ہر معاملہ کرنے کا، ہر کام کرنے کا ایک ادب ہے، جو بندہ آداب کی حفاظت کی فکر کرتا ہے، وہ سنتوں کی حفاظت بدرجہ اولا کر لیتا ہے، یا آداب کی وجہ سے اس کی سنتیں محفوظ ہو جاتی ہیں. اور جو بندہ سنتوں کی حفاظت کرتا ہے، سنتوں کا اہتمام کرتا ہے، تو سنتوں کے اہتمام کی وجہ سے اس کے فرائض محفوظ ہو جاتے ہیں، اس کے اپنے فرض کی حفاظت ہو جاتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اور آپ اگر مسنون روزوں کا اہتمام کرتے ہیں، نفل روزے ہم اور آپ رکھا کرتے ہیں، یہ نفل روزے ہمارے اور آپ کے فرض روزوں کی حفاظت کر لیتے ہیں. یہ تیسری بڑی فضیلت ہے جو ان نفل روزوں سے متعلق مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے. اور آپ اور میں یہ سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو یہ جو موقع شعبان کا عطا کیا ہے، رمضان سے پہلے اس مہینے میں روزے رکھ لینا ویسے ہی ہے جیسے فرض نمازوں سے پہلے ہم سنتیں پڑھ لیا کرتے ہیں، فرض نمازوں کے بعد ہم سنتیں پڑھتے ہیں. اللہ نے رمضان کے بعد شوال میں 6 روزے رکھنے کا حکم دیا، کئی اہل علم نے ذکر کیا ہے یہ شعبان کے نفل روزے، وہ شوال کے 6 نفل روزے، یہ دونوں وہی حیثیت رکھتے ہیں جیسے نماز سے پہلے اور بعد کی سنتوں کی حیثیت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے. ان کا اہتمام ہونا چاہیے. ہمارے سماج میں الحمدللہ فرائض نمازوں کے سلسلے میں اہتمام کے ساتھ نمازوں میں سنتوں کے اہتمام کسی نہ کسی حد تک پایا جاتا ہے. اگر ہم وہی روزوں کے سلسلے میں دیکھیں تو فرض روزوں کے ساتھ نفل روزوں کی طرف توجہ اتنی نظر نہیں آتی. فرضوں کی، فرائض کی پابندی ہوتی، رمضان کے 29 یا 30 روزے پورے رکھے جاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے، اس کے بعد یا عام دنوں میں جو مسنون روزے، جو نفل روزے، ان روزوں کا اہتمام آپ کو، ہم اور آپ کی زندگی میں کم نظر آتا ہے. حاضرین گرامی، آج آپ کے سامنے اس خطبہ جمعہ میں جو پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں، وہ پیغام یہی ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں نفل روزوں کا اہتمام ہونا چاہیے، اور خصوصی طور پر اس مہینے کے اندر کثرت سے روزے رکھے جانا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزے اس مہینے میں رکھا کرتے تھے. حاضرین گرامی، اللہ کے نبی کے جو مسنون روزے تھے وہ کیا کیا روزے تھے، میں بڑی تیزی سے آپ کے سامنے ان کو گنا لیتا ہوں تاکہ بات کو سمیٹنے میں آسانی ہو سکے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو روزے رکھا کرتے تھے نا، ان روزوں میں سے سب سے پہلے تو کچھ عبادتیں ایسی ہیں جو کسی وقت یا کسی دن کے ساتھ خاص ہیں. نفل روزوں میں کچھ روزے جو متعین ہیں، کسی وقت کے ساتھ مقید ہیں، بندے ہوئے ہیں، اور وہیں اللہ کے نبی کے کچھ روزے ایسے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی وقت سے بندے نہیں رہتے تھے، اللہ کے نبی ایسے ہی عام روزے رکھا کرتے تھے. وقت کے ساتھ بند کر جو رکھنے کے عبادتیں ہیں، جو روزے ہیں، ان میں سے کچھ تو سال میں ایک مرتبہ رکھے جانے والے روزے. سب سے پہلے تو شوال کے 6 روزے آتے ہیں. رمضان فرض کے بعد اگر آپ دیکھیں شوال کے 6 روزے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ترغیب دلائی ہے، یہ 6 روزے رکھے جانے چاہیے. کب رکھنے چاہیے؟ شوال کے مہینے میں، پورے مہینے میں 6 دن کوئی بھی آپ رکھ لیں، ایک ساتھ رکھ لیں، الگ الگ رکھ لیں، لیکن شوال کے 6 روزے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ترغیب دلائی. شوال کے روزوں کے بعد اگر ہم دیکھیں یوم عرفہ کا روزہ، یوم عرفہ کا روزہ جس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اللہ سے یہ امید ہے کہ اس روزے کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی اگلے پچھلے دونوں گناہ معاف فرمائے گا. حاضرین گرامی، شوال کے روزوں کی یہ فضیلت آپ کے سامنے ذکر کر دوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو بات کہی، من صام رمضان ثم اتبعه ستا من الشوال، جو آدمی رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد اس کے پیچھے 6 دن شوال کے روزے رکھ لے، کان کصیام الدہر، اس کا یہ روزہ رکھنا گویا سال بھر روزے رکھنے کے برابر ہے. کیسے؟ اہل علم نے لکھا کہ سال کے انگریزی مہینے کے حساب سے 365 دن ہوتے،
اور اگر عربی مہینے کا آپ حساب لگائیں تقریباً 10 دن کم ہوا کرتے ہیں. یوں سمجھ لیجئے کہ 350 دن آپ کے ہاتھ لگ بھگ جو ہے آپ اندازہ لگا لیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو بات کہی کہ 6 روزے اگر رمضان کے روزوں کے ساتھ رکھ لیتا ہے سال بھر روزہ رکھنے کا ثواب ملتا ہے. العلم نے کہا اللہ کے پاس ایک نیکی کا کم سے کم 10 گنا اجر ملتا ہے جب بندہ نیکی کر لیتا ہے. تو آپ یوں سمجھیے کہ سال کے 35 یا 36 دن آپ نے روزہ رکھے, رمضان کے روزوں کے ساتھ 6 دن آپ نے رکھے تو 35 یا 36 دن رکھے تو گویا 350 دن کے برابر اللہ تعالیٰ نے آپ کو نیکیاں عطا کر دی. یہ ان روزوں کی فضیلت ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. اور جہاں تک عرفے کے روزے کی فضیلت ہے اللہ کے نبی نے کہا اگلے پچھلے 1-2 سال کے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا. تیسرا روزہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مسنون روزہ ملتا ہے وہ یوم عاشورہ کا روزہ, 10ویں محرم کا روزہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ جو بندہ یہ روزہ رکھے گا اللہ تبارک و تعالی اس کے پچھلے 1 سال کے گناہ کو معاف کر دے گا, اس کے پچھلے 1 سال کے گناہوں کی معافی اللہ تعالی عطا فرمائے گا. یہ محرم کے روزے کی فضیلت ہے. ہاں سنت یہ ہے کہ صرف 10 محرم کو روزہ نہ رکھا جائے, 10 کے ساتھ 9 محرم کا بھی روزہ ساتھ میں رکھ لیا جائے, یہ سنت ہے. لیکن فضیلت یوم عاشورہ کی خصوصی یہ ہے کہ 1 دن کا روزہ 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بنا دیا جاتا ہے. یہ سالانہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو روزہ رکھا کرتے تھے وہ روزے, اس سے ہٹ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماہانہ یا پھر یہ کہ ہفتہ واری روزہ بھی رکھا کرتے تھے. اللہ کے نبی جو روزے رکھا کرتے تھے ان میں سے ایک روزہ تو وہ ہے جسے ہم پیر اور جمعرات کا روزہ کہتے ہیں. اللہ کے نبی نے یہ وجہ بتائی کہ پیر کے دن اسی دن میری تخلیق ہوئی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر اور جمعرات کے روزے کو اپنی زندگی کا معمول بنا کے رکھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور روزے کا اہتمام کیا وہ ہے ایام 20. ایام 20 کہتے ہیں جب چاند کے اعتبار سے چاندنی راتیں ہوں, 3 راتیں ہوتی ہیں 13, 14 اور 15, یعنی مہینے کی 13, 14 اور 15 چاند پورا ہوتا ہے اور پورا چاند ہونے کی وجہ سے روشنی پوری راتوں میں پھیلی ہوتی ہے, اسی لیے ان کو ایام 20 کہا جاتا ہے, یعنی اجالے والے دن, یعنی وہ ایام جن رات جن کی راتوں میں چاند پورا روشن ہوتا ہے. ان 3 دنوں میں روزہ رکھنے کا اللہ کے نبی نے تاکید کے ساتھ حکم دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو, صحابہ کو اللہ کے نبی نے سکھایا, ترغیب دلائی, کہا کہ خاص طور پہ اس کے روزے رکھا کرو. بعض اہل علم نے اس کے پیچھے بھی ایک حکمت بتائی, کہا ہر مہینے کے 3 دن اگر کوئی آدمی روزہ رکھ لیتا ہے پھر وہی بات جو شریعت میں آئی کہ ایک نیکی کا اللہ تعالیٰ کم سے کم 10 مرتبہ اجر عطا کرتا ہے یا 10 گنا اجر عطا کرتا ہے, تو 3 دن کے روزے گویا مہینے کے 30 دن کے برابری اللہ تعالیٰ کے پاس کر لیتے ہیں. یہ ایام 20 کے روزے رہنے چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بھی ترغیب دلائی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو نفل روزے ہم اور آپ کو ملتے ہیں ان میں سے ایک اور روزہ بھی ہے جو اوقات کے ساتھ مقید نہیں, او وقت کے ساتھ مقید نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص آئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی. اللہ کے نبی نے پوچھا مجھے پتا چلا ہے تم بہت زیادہ روزہ رکھتے ہو, اور نہ صرف یہ کہ بہت زیادہ روزہ رکھتے ہو بلکہ 100ویں وصال رکھتے ہو. 100ویں وصال کا مطلب یہ ہے کہ آدمی آج سحری کرے لیکن شام میں افطار نہ کرے, 2-3 دن تک مسلسل روزے کی حالت میں رہے بغیر کسی افطار کے, بغیر پانی پیے, بغیر کھائے ہوئے آدمی مسلسل روزے کی حالت میں رہے, 100ویں وصال اس کو کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود رکھا کرتے تھے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو منع کر دیا, صحابہ کو اجازت نہیں دی. اب امتیوں میں سے کسی کو اجازت نہیں کہ وہ 100ویں وصال رکھے. صحابہ نے کہا اللہ کے نبی انک تواصل, آپ تو رکھتے ہیں نا اللہ کے نبی, ہم کیوں نہ رکھیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ میرا رب مجھے کھلاتا پلاتا ہے, تم روزہ مت رکھو, تمہیں روزہ صبح میں شروع کر کے شام میں ختم کر لینا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص 100ویں وصال رکھا کرتے تھے. اللہ کے نبی کو جب پتا چلا تو اللہ کے نبی نے بلایا, بلا کر بات کی, کہا کیا مسئلہ ہے تمہارا, سنا میں نے تم روزہ رکھتے ہو. اللہ کے نبی نے جب بار بار ان کو سمجھایا اور ان کو ترغیب دلائی وہ ہر بار اللہ کے نبی سے کہتے اللہ کے نبی میرے اندر اور زیادہ روزہ رکھنے کی طاقت ہے, اور زیادہ روزہ رکھنے کی طاقت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لفظ اخیر میں یہ کہا, دیکھو اگر روزہ رکھنا ہی ہے تو پھر سب سے اونچے درجے کا جو اعلیٰ درجے کا ہو سکتا ہے وہ یہ, 1 دن روزہ رکھو 1 دن روزہ چھوڑو, 1 دن روزہ رکھو پھر 1 دن روزہ چھوڑو, پھر روزہ رکھو پھر روزہ چھوڑو, ایسے ہی رکھو. اسے 100ویں داؤد کہا جاتا ہے.
سوم داؤد کا مطلب یہ کہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام اس قسم کا روزہ رکھا کرتے ہیں. وہ ایک دن روزے سے رہتے, دوسرے دن چھوڑتے, پھر تیسرے دن روزہ, چوتھے دن بغیر روزے کے, پانچویں دن روزہ, چھٹے دن بغیر روزے کے گزارتے. اللہ کے نبی نے کہا یہی سب سے زیادہ اونچا درجہ ہے, اس سے زیادہ کی تمہیں چھوٹ نہیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی چھوٹ ہے, وقت نہیں متعین نہیں. جس دن آپ کو شوق ہے, ارادہ ہوتا ہے, سوم داؤد آپ رکھیں, ایسے رکھیں. اور ایک بات یہ بھی یاد رکھیں, اللہ کے نبی نے بغیر قید لگائے ہوئے اس کی اجازت البتہ دی ہے کہ آپ تین چار دن مسلسل روزہ رہیں, لیکن اس کے بعد کئی کئی دن تک مسلسل آپ جو ہے بغیر روزے کے رہے, اس انداز میں بھی روزہ رکھ سکتے. ایک دن روزہ, ایک دن چھوڑنا سوم داؤد بھی رکھ سکتے ہیں, جسے اللہ کے نبی نے افضل ترین روزہ قرار دیا ہے. یا ایک دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ تین دن, چار دن, پانچ دن مسلسل روزے رہیں, پھر اس کے بعد پانچ چھ دن روزہ نہ رہیں. یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں سے ایک سنت ہے. حاضرین گرامی, ان روزوں کا ہم اور آپ کو اہتمام کرنا چاہیے. ان روزوں سے ہٹ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک اور روزے کا تذکرہ ملتا ہے. اس روزے کا تذکرہ شاید آپ کے سامنے کم ہوا ہو, لیکن میں آج آپ کے سامنے نفل روزوں کا جب تذکرہ چھڑا ہے, اس مسئلے کی وضاحت کر دینا ضروری سمجھتا ہوں. حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے مہینے میں مجھ سے یہ پوچھا, یا پھر یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے مہینے کے آخر میں اللہ کے نبی نے یہ پوچھا, ہل سمت سر رہا دشہر, کیا تم نے اس مہینے کے وہ مخصوص ایام جن کو سرر کہا گیا, عربی زبان میں سرر کہا گیا, اس دن کے تم نے روزے رکھے کہ نہیں رکھے؟ عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا نہیں اللہ کے نبی, میں نے وہ روزے نہیں رکھے. اللہ کے نبی نے کہا اگر ایسا ہے تو ایک کام کرو, رمضان کے بعد جب روزے تمہارے فرض ختم ہو جائیں تو ان کے بدلے میں دو روزے تم رکھ لو. یہ کون سا روزہ ہے, یہ کون سی عبادت ہے, یہ کون سے ایام ہیں؟ اس سلسلے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلی بات آپ یہ دیکھیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث ثابت ہے کہ نہیں ہے, اس میں اہل علم کے درمیان اختلاف. بعض اہل علم نے اس کو ثابت نہیں مانا, لیکن بہت زیادہ کئی اہل علم اس حدیث کو صحیح مانتے ہیں کہ یہ روایت صحیح ہے, تو پھر ان کے پاس اس حدیث کے مطلب کو سمجھنے میں اختلاف ہوا. بعض اہل علم نے کہا یہ سرر و شعبان کا مطلب یہ عربی زبان میں ناف کو, آدمی کی جو ناف ہوتی ہے, ناف کو سرتن کہتے ہیں, اور سرتن کا مطلب یہ ہوا کہ آدمی کے جسم کا درمیانی حصہ ہے. اللہ کے نبی نے جو پوچھا سرر و شہری شعبان کا مطلب شعبان کے مہینے کے بیچ کے ایام کے تم نے روزے رکھے کہ نہیں رکھے, اس سے مراد وہ جو ایام بیز, وہ جو تین دن ہوتے ہیں, تیرہ, چودہ اور پندرہ. اللہ کے نبی نے یوں کہیے, اس حدیث میں یہ بتایا کہ شعبان کے مہینے کے ایام بیز کی خصوصی تاکید گویا ملتی ہے. یہ بعض اہل علم نے جو ہے اس کو سمجھا, لیکن وہیں بعض اہل علم نے کہا کہ نہیں, سرر سر سے ہے, اور سر کے معنی راز کے, چھپ جانے کے, پوشیدہ ہونے کے ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو سوال کیا اس سے مراد شعبان کے آخری دن میں روزہ رکھنا ہے. آخری دو دن شعبان کے روزہ رکھنا یہ مراد ہے, اور شعبان کے آخری دو دن کون سی ہیں؟ اہل علم نے اس سلسلے میں مانا بتایا, کہا سرر کہا گیا اس لیے کہ مہینے کے آخری ایام میں چاند چھپ جاتا ہے, چاند نظر نہیں آتا, اسی لیے ان ایام کو جو شعبان کے آخری ایام ہے سرر کہا گیا ہے. تو کیا ہونا چاہیے؟ کہ ان دنوں کے روزے رکھے جانے چاہیے, شعبان کے آخری دن روزے سے رہنا چاہیے. اس سلسلے میں اہل علم نے کئی باتیں کہی. پہلی بات تو یہ بتائی کہ دیکھو, ایک تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حضرت عمران ابن حسین سے پوچھا اس لیے کہ ان کی عادت تھی ہر مہینے وہ آخر میں روزہ رکھا کرتے تھے. اللہ کے نبی نے پوچھا حضرت عمران ابن حسین سے کہ تم نے اب کی بار بھی اس مہینے بھی رکھا کہ نہیں, اور اگر نہیں رکھا ہے تو بعد میں روزے رکھ لینا. اس حدیث کا مطلب یہ ہوا تب کہ جس آدمی کی یہ عادت ہو کہ ہر مہینے کے آخر میں وہ روزہ رکھتا ہے, یا پھر یہ کہ وہ پیر کا جمعرات کا روزہ رکھتا ہے, ایسے آدمی کا یہ اتفاق ہوتا ہے کہ وہ دن وہی آتا ہے جو شعبان کا آخری دن آتا ہے. تو آپ کو معلوم ہے شعبان کے آخری دن روزہ رکھنے سے اللہ کے نبی نے منع کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تتقدبوا رمضان بصوم یوم او یومین, رمضان کے شروع ہونے سے ایک دن یا دو دن پہلے روزہ مت رکھا کرو. اللہ کے نبی نے منع کیا اس بات سے.
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا میرے منع کرنے کے بعد ہو سکتا ہے عمران بن حسین کا جو معمول تھا انہوں نے چھوڑ دیا ہو. اللہ کے نبی نے ان دونوں قسم کے مسئلوں کو سامنے رکھ کر گویا مسئلہ یہ بتایا کہ اگر کسی آدمی کی عادت تھی, کسی آدمی کی عادت تھی کہ وہ مہینے کے ہر مہینے کے آخری ایام میں روزہ رکھا کرتا ہے, یہ آدمی پیر اور جمعرات کا روزہ رکھنے کا عادی ہے اور اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ وہ دن وہی ہوا جو شعبان کا آخری دن ہے, تو جو ممانعت اللہ کے نبی سے آئی کہ شعبان سے رمضان سے ایک دن پہلے دو دن پہلے روزہ نہ رکھو, اس ممانعت میں وہ لوگ داخل نہیں ہیں جن کی روزہ رکھنے کی مسلسل پہلے سے عادت تھی ہر مہینے کے آخر میں روزہ رکھتے, یا پھر یہ کہ پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے ہیں اور اللہ کی مرضی سے وہ شعبان کا آخری دن وہی پیر آ گیا وہی جمعرات آ گیا, تو پھر ایسی صورت میں یہ ممانعت ان کے لیے نہیں, وہ لوگ روزہ رکھ لے سکتے ہیں. البتہ منع کس کو کیا گیا؟ کہا منع اس کو کیا گیا ہے جو رمضان کی احتیاط کے طور پہ رکھنا چاہتے ہیں. اب آدمی رمضان شروع آج ہو رہا ہے, یعنی مان لیجیے کل مغرب سے ابتدا ہوئی, ایک آدمی یہ کہتا ہے کہ نہیں پتا نہیں کہیں ایک دن آگے پیچھے ہو گیا ہو, اس لیے میں احتیاطاً شعبان کے آخری دن بھی روزہ رکھ لوں گا. اللہ کے نبی نے منع کیا اس بات سے. اللہ کے نبی نے کہا رمضان سے ایک دن یا دو دن پہلے روزہ مت رکھا کرو, رمضان کی احتیاط کے لیے رکھنے سے اللہ کے نبی نے منع کیا. یہ کئی اہل علم نے بتایا. اس ساری گفتگو کا مطلب کیا ہے؟ اس ساری گفتگو کا مطلب یہ ہے کہ نفل روزوں میں سے ایک روزہ وہ بھی ہے جس کو سرر و شعبان کہا جاتا ہے, جس کو سرر و شعبان کہا جاتا ہے, اور اس سے مراد یا تو شعبان کے ایام میں 20 ہیں یا پھر شعبان کے آخری ایام ہیں, اور یہ اس آدمی کے لیے ہے جس کی عادت تھی ہمیشہ سے روزہ رکھنے کی کہ ہر مہینے کے آخری دنوں میں روزہ رکھتا ہے, پیر جمعرات کا روزہ رکھتا ہے, اور ایسا کچھ ہوتا ہے تو اس آدمی کو روزہ رکھنا چاہیے, اور اگر اس نے روزہ چھوڑ دیا اس کا روزہ چھوٹ گیا ہے تو پھر وہ رمضان کے بعد اس کے بدلے میں دو دن کا روزہ رکھ لے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا. یہ ان اہل علم کی توجیہات ہیں جن اہل علم کے نزدیک حدیث صحیح سند سے ثابت ہیں, جو مانتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے وہ اس کی توجیہ کیا کرتے ہیں. حاضرین گرامی, یہ وہ روزے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم اور آپ کو ملتے ہیں, ان روزوں کا اہتمام ہونا چاہیے. میں نے آپ کے سامنے بتایا کہ ان روزوں میں پہلے تو کئی روزے ایسے ہیں جو ایام کے ساتھ یا پھر تاریخوں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, بندھے ہوئے, ان کو مقید کہتے ہیں, یعنی بندھے ہوئے روزے مخصوص اوقات کے ساتھ ایام کے ساتھ, ان کا اہتمام ہونا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ توفیق دے تو اس سے ہٹ کر عام نفل روزے جتنے رکھے جا سکتے ہیں رکھنے چاہیے, خصوصی طور پر شعبان کے مہینے میں کثرت سے نفل روزے رکھنے چاہیے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. البتہ ہمارے سماج میں کچھ اور روزے مشہور ہیں جن روزوں کی کوئی اصل اسلامی شریعت میں نہیں ہے, جیسے بہت سارے لوگ معراج کے دن 27 رجب کے دن روزہ رکھتے ہیں, دن میں روزہ رکھتے ہیں رات میں عبادتیں کیا کرتے ہیں. 27 رجب کا روزہ کوئی روزہ نہیں, اس کی کوئی اصل نہیں ہے اسلامی شریعت میں, اس کی کوئی بنیاد نہیں. شریعت مطہرہ کی نظر میں ایک بدعت ہے جو لوگوں نے اسے ایجاد کیا, اور ایسے ہی وہ لوگ جو صرف 15 شعبان کے دن روزہ رکھنا چاہتا, صرف 15 شعبان کا روزہ. یاد رکھیں, میں نے خود ابھی آپ کے سامنے یہ بات ذکر کی کہ اگر کوئی آدمی روزے رکھ رہا ہے اور رکھنا چاہیے, اللہ کے نبی نے ترغیب دلائی ایام 20 کی, ہر مہینے کی 13, 14, اور 15, شعبان میں بھی اگر آدمی ہر مہینے کی طرح 13, 14, اور 15 روزہ رکھتا ہے بالکل رکھنا چاہیے, سنت اللہ کے نبی کی ترغیب ہے. لیکن آدمی یہ سب نہیں رکھتا, صرف 15 شعبان کے دن ایک دن کا روزہ اگر کوئی آدمی رکھنا چاہتا ہے, یاد رکھیں یہ ایک بدعت ہے جس کی کوئی دلیل نہیں, ایک بدعت ہے جس کا کوئی ثبوت نہیں. شعبان کی 15 شعبان کی رات کی فضیلت کے سلسلے میں بعض ضعیف حدیثیں آئی ضرور ہیں, لیکن دن کے روزے کے سلسلے میں کوئی ثبوت نہیں. آپ یہ بات یاد رکھیں, 15 شعبان کا خاص ایک دن کا روزہ جسے شب برات کا روزہ لوگ کہتے ہیں, اس روزے کی کوئی دلیل نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی اتنی مسنون عبادتیں, اتنے مسنون روزے, ان کا اہتمام نہ کر کے ایسی بدعتوں والے روزے رکھنے کی غلطی آدمی کو نہیں کرنی چاہیے. آپ روزہ رکھنا چاہتے ہیں, ہر مہینے کے 3 روزہ رکھیے, شعبان کے بھی 3 کے روزے رکھیے آپ, لیکن خاص صرف ایک دن کا روزہ شب برات کے روزے کے نام پہ رکھنا اسلامی شریعت کی نظر میں اس کی کوئی اصل نہیں, کوئی بنیاد نہیں ہے. حاضرین گرامی, نفل روزوں سے متعلق یہ کچھ بنیادی باتیں تھیں. بتانے کا مقصد کیا ہے؟ زندگی میں اس بات کی ہمیشہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہمیشہ آدمی, ہم کماتے ہیں,
हमारी जरूरत 100 रुपया हो, हम कम से कम कोशिश करते हैं कि 200 रुपया हमारे हाथ में रहे ताकि खर्च करते हुए तंगी ना रहे हमारी जिंदगी में। हमारा मकान हम बनाते हैं, 2 कमरे हमारे घर की जरूरत है, हम 3 कमरे वाला मकान लेते हैं ताकि हमारे पास थोड़ी बहुत सहूलत रहे। दुनिया के इन सारी मामलात में जिस तरह से समझदारी हम दिखाते हैं, उससे बड़ी समझदारी यह है कि हर फर्ज इबादत के साथ उसी कबील की सुन्नतों को भी साथ में जोड़ें, नफिल इबादतों को भी उनके साथ जोड़ें, रमजान के फर्ज रोजों के साथ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साल भर की ये मुख्तलिफ जो मुनासिबतें बताई, ये जो मसनून इबादतें हम और आपको बताई गई रोजे के सिलसिले में, इन मसनून रोजों का एहतमाम करने की कोशिश करें। आज की इस खुतबे जुमा में यही कुछ बातें कहकर मैं अपनी बात खत्म कर लेता हूं। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और खवातीन को कसरत से नफिल रोजे रखने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम और आपको रोजा रखने वाले बनाए, रोजों की हिफाजत करने वाला बनाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। जो हम में से बीमार है अल्लाह ताला उनको शिफा अता फरमाए। जो लोग परेशान हाल है अल्लाह ताला उनकी परेशानियों को दूर फरमाए। जो लोग कर्जदार हैं उनके कर्ज की अदायगी के असबाब मुहैया फरमाए। और जो लोग इंतकाल कर गए अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम और आपकी, हमारे और आपकी अगली नस्लों की दीनों ईमान की हिफाजत नसीब फरमाए। जानो माल इज्जत आबरू की हिफाजत नसीब फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे ईमान इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।